دین سے اپنے آپ کو آراستہ اور پیراستہ کریں۔ ناظرین کرام، مجھے کہنے دیجئے کہ اللہ رب العالمین نے پہلے یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھو؟ اللہ نے پہلے یہ نہیں کہا رمضان کے روزے رکھو؟ اللہ نے پہلے یہ حکم نہیں دیا حج بیت اللہ کے لیے جاؤ؟ اللہ نے اس بات کا آرڈر سب سے پہلے نہیں کیا کہ تم صدقہ و خیرات دو؟ اگر اللہ نے کوئی چیز سب سے پہلے وحی فرمائی تو وہ علم کی، کہ انسانوں تم علم حاصل کرو، اس لیے کہ علم زندگی ہے اور جہالت موت ہے۔ جب انسان علم سے بے بہرہ ہوتا ہے تو وہ جہالت کی وجہ سے ایسے خندقوں میں جا گرتا ہے جہاں سے دوبارہ اٹھنا اسے میسر نہیں ہوتا، اور اس طرح اپنے آپ کو وہ ہلاک کر دیتا ہے۔